عباس کی درگاہ میں ہم جاتے ہیں روز در روز عباس کی درگاہ میں ہم جاتے ہیں پھر بھی محسوس یہ ہوتا ہے کہ کم جاتے ہیں پھر بھی محسوس یہ ہوتا ہے کہ کم جاتے ہیں جس طرح بھائی سے ملنے کوئی بھائی جائے جس طرح بھائی سے ملنے کوئی بھائی جائے اس طرح خیمہ سرور میں علم جاتے ہیں اس طرح خیمہ سرور میں علم جاتے ہیں ایک صلوات پڑھ دیں آپ چار مصرے سنتے ہیں چار کی مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی غازی کہو وسیلہ تو ٹالی نہ جائے گی غازی کہو وسیلہ تو ٹالی نہ جائے گی او مشکو علم ہو ساتھ میں گہوارے صغیر بولا میرا خدا یہ دعا ابو نہ جائے گی صلوات پڑھنا ہے پھر بولا میرا خدا بولا میرا خدا دعا ٹالی نہ جائے گی بولا میرا خدا ایک سال بعد پڑھتے ہیں پھر ایک مطلب دو تین شبد درِ بابل ہوائے جس سے جو سر میرا نہیں ملتا درِ بابل ہوائے جس سے جو سر میرا نہیں ملتا درِ بابل ہوائے جس سے جو سر میرا نہیں ملتا تو اس بے چہرگی کے دور میں چہرہ نہیں ملتا تو اس بے چہرگی کے دور میں چہرہ نہیں ملتا یہ بھی شعر دیکھیں ذرا کہ لگا رہتا ہے آنا جانا ہر لمحہ
فرشتوں کا لگا رہتا ہے آنا جانا ہر لمحاں فرشتوں کا کبھی عباس کی چوکھٹ پہ سناٹا نہیں ملتا کبھی عباس کی چوکھٹ پہ سناٹا نہیں ملتا یہ بھی شعر دیکھیں تو آپ کی وفاداری کسے کہتے ہیں یہ عباس سے سیکھو وفاداری کسے کہتے ہیں یہ عباس سے سیکھو کبھی بھی تازیہ شبیر کا تنہا نہیں ملتا کبھی بھی تازیہ شبیر کا تنہا نہیں ملتا درِ بابل ہوائج سے جو سر میرا نہیں